बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। अगर मैं आपको ये कहूँ कि फड्डा मजीद वुसअत इख्तियार करता जा रहा है, जी हाँ, मौजूदा हुकूमत यानी नून लीग और पीपल्स पार्टी वर्सेस इस्टेब्लिशमेंट, तो कितनी हैरानकुन बात होगी। इसकी कुछ तफसील मेरे पास एक्सक्लूसिवली आई है, वो मैंने आपको बताने के, जी हाँ, जो कुछ इमरान खान के लिए उन्होंने गड्ढे खोदे थे या जो कुछ इमरान खान साहब के साथ इन्होंने किया था, कहीं ऐसा तो नहीं कि अब इनके साथ भी वही होने जा रहा है। उसकी कुछ डिटेल्स बड़ी इंटरेस्टिंग है, जो सुबह सुबह मैंने आपके साथ डिस्कस की। रात के कुछ और दीगर चीज़ें, नवाज शरीफ साहब हंगामी तौर पर दुबई पहुंच गए जी, यानी सऊदी अरब से। एक तो उम्रा इतना तूल इख्तियार कर गया, उसके बाद वो लंदन नहीं गए और दौड़े तो लगी हैं आसिफ अली जरदारी साहब की, वो भी दुबई में। तो ये क्या चीज़ है, तो दो की मुलाकातों में क्या चीज़ होनी है और ये असल चीज़ क्या है, इनके उधर मौजूदगी क्या है, कहाँ कुछ पेचीदगी आई हुई है, कहाँ थोड़ा सा प्रॉब्लम है, उसकी कुछ तफसील है। एक और ख़बर बड़ी मज़ेदार है कि साबिक कोर कमांडर साहब की एक बीवी है, उनसे मुतलिक वो पेट्रोल बम सप्लाई करती रही है 9 मई को, और विक्टिम होने के बावजूद जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी साहब के ऊपर भी कीचड़ उछाला जा रहा है। उसके मैंने आपको बता रहा था कि वो कितनी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो जिस तरह की हरकतें करते हैं, और वो जो अदालती फैसला है उसने तो ऐसी मिसाल कायम कर दी है। उसकी कुछ और तफसील भी मेरे पास आ गई है, उससे भी मुतलिक बता रहा था। बहुत ही इंटरेस्टिंग भी लोग हैं, आप कहेंगे आज संडे बन गया। यस, इतना मज़ेदार है, अच्छी अच्छी सारी चीज़ें हैं, सारी आपके सामने एक के बाद एक रखनी है। और रिक्वेस्ट ये होगी, अगर चैनल रोज़ देखते हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ये बटन दबा दें सब्सक्रिप्शन, ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। सबसे पहले जी, मामलात दोबारा शायद गंभीर हो रहे हैं, कुछ पेचीदगियाँ हैं, और मैं आपको कंफर्म बता रहा हूँ कि कुछ पेचीदगियाँ हैं, क्योंकि मामलात सिर्फ दो फ्रीकैन के दरमियान नहीं तय हो रहे ना, नून लीग और पीपल्स पार्टी नहीं, तीसरा फ्रीक मौलाना फजलुर रहमान भी नहीं है, वो एक फ़ोन कॉल पे इजी हो चुके हुए हैं। ठीक है, एमक्यू भी कोई फरीक नहीं है, कोई से नहीं है उनकी, बाप बूप का तो बाप का बाप ही कोई नहीं, तब क्या करेंगे। तो वो अब यहाँ तक चीज़ें, तो अब तीसरा एक स्टेक होल्डर है ना, ये दो स्टेक होल्डर नहीं है, तीसरा एक स्टेक होल्डर है, और वही फैसला साज है। तो उस स्टेक होल्डर से कुछ बातें क्लियर नहीं हो पा रही है। यानी आप जितना मर्जी अच्छा नाच लें, जितना मर्जी आपको ठुमके शुमके या सारे स्टेप्स जो पाते हो, अगर ढोल की थाप वाला बंदा उधर नहीं है ना, जो ढोल बजा रहा है उसका बीट अगर उसके पास नहीं है, तो आपके नाचने का फायदा कोई नहीं। तो असल फिर किरदार वो ढोल बजाने वाले का है, जिसकी डुगडुगी पे या जिसकी ढोल पे आप नाच रहे हैं। तो जनाब असल वही है। तो कुछ पेचीदगी है, मुशावरत का दोबारा सिलसिला अब आज से शुरू होने जा रहा है जी। नवाज शरीफ सऊदी अरब से सीधा पहुंचे हैं दुबई, हालांकि उन्होंने लंदन जाना था। और रात के की खबर यह है कि जरदारी साहब पहले से ही दुबई के अंदर मौजूद है, और सर जोड़ना ज़रूरी है क्योंकि मामलात हैं। वो मामलात क्या है तो मैं आपको बता दूं, हमारी रिपोर्टर से भी हमारी बात हुई तो उन्होंने भी कहा था कि असम्बलियाँ तहलील करने के हवाले से अभी तक मामला तय नहीं पा रहे कि ये अर्ली करनी है, वक्त से पहले तहलील करनी है कि वक्त पर करनी है, अभी यहाँ भी डिसाइड नहीं है नवाज शरीफ और जरदारी साहब के बीच के अंदर। ठीक है, बाकी तो बातें बहुत। दूसरा, इनको डर है, इनको चाहिए एक डंडे वाला वजीर आजम, यानी नून लीग और पीपल्स पार्टी को चाहिए एक अदद डंडे वाला वजीर आजम जो इनका भी साथ दे। ठीक है जी, यानी इमरान खान साहब को हार्ड टाइम भी देता रहे और एस्टेब्लिशमेंट के, जी हाँ, उनको भी टक्कर देने की सलाहियत रखता हो। इनको ऐसा वजीर आजम चाहिए, ये ना हो ना कि इधर से हुकूमत इनकी जाए तो फिर जो होना है, जिस हकीकत ये है कि जो केयर टेकिंग सेटअप है ये जरा तूल इख्तियार कर जाए। ये 2 महीने से 3 महीने, 3 महीने से 6 महीने, और जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मार्च अप्रैल कम अज कम 2024 में इलेक्शन होंगे। तो इनको ये कि भाई ऐसा हो, इनके जाने के बाद जरूर पड़ के भाई किधर रहा, हमें चीज़ें में थोड़ी सेटल डाउन करनी है, उसके बाद हो जाए। तो इनको ये डर है कि निगरान सेटअप तूल ना पकड़ जाए। तो बस ये समझ लें कि उधर से इनको यस नहीं मिल रही है, तो इसलिए जरदारी साहब को उनका बैठना बहुत ज़रूरी है। और ऐसा ना हो कि जाते जाते नून लीग और पीपल्स पार्टी लड़ पड़े और वो जो सेम पेज है वही फट जाए। मे बी पॉसिबल, सियासत में अब भी कुछ यकीन नहीं है हमें, हर सब कुछ हो सकता है, और फिर वही हो जो इन्होंने इमरान खान साहब के साथ किया था। तो ये मेरे पास खबर है कि चीज़ें नहीं क्लियर इस वक्त, तो इसीलिए आज से दोबारा मुलाकातें शुरू है, कुछ सियासी और मे बी पॉसिबल कुछ गैर सियासी मुलाकातें भी हों दुबई में। वो जैसी मैं ज़रूर बता दूँ। उधर जस्टिस मज़हर नकवी साहब के खिलाफ भी एक प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया, सुप्रीम कोर्ट के जो जज है उनकी, इनकी वैसे भी उनके साथ देखते जाए मौजूदा हुकूमत की ना, तो उनका मीडिया, सोशल मीडिया जिस तरीके से लेके चल रहा है, तो मज़हर नकवी साहब तो आपको पता आंख का शतीर है इनके।
تو ایک پروپیگنڈا ان کے خلاف چل رہا ہے. آپ دیکھیں ایک تو بندہ وہ وکٹم ہے اور حالات کو کیسے ٹوسٹ کیا جا رہا ہے, ان کے خلاف کس طرح استعمال کیا جا رہا ہے, ان کے خلاف گند کس طرح اچھالا جا رہا ہے. 9 مئی کی ایک رپورٹ دی گئی نا, سپریم کورٹ میں جمع کرائی گئی, اس میں نقصانات کا تخمینہ لگا کے بتایا گیا. تو اس میں ایک نقصان سے متعلق انکشاف ہوا کہ جسٹس مظاہر علی نقوی, ان کے اسکواڈ کی گاڑی بھی 9 مئی میں کور کمانڈر ہاؤس کے باہر سے گزر رہی تھی, ٹھیک ہے جی, اور اس کو نظر آتش کیا گیا تھا. اب چونکہ گاڑی جلا دی گئی ہے, رپورٹ میں لکھا گیا ہے کہ جو سیکیورٹی چیف تھا مظاہر علی نقوی صاحب کا, وہ لاہور سے تعلق رکھتے ہیں, تو انہوں نے پیٹرول پمپ, ساتھ ہی پی ایس او کا پیٹرول پمپ ہے تھوڑا آگے جا کے, یعنی ایک کارنر پہ کور کمانڈر ہاؤس ہے تو دوسرے کارنر پہ پی ایس او کا پیٹرول پمپ ہے. وہ پی ایس او کے پیٹرول پمپ پہ گئے, ملازمین کی گاڑیاں وردیاں انہوں نے پہنی اور پھر اپنی جان بچائی. اچھا, اس واقعے کو مظاہر علی نقوی صاحب کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے اور بھی جوڑا جا رہا ہے, وہ بھی آپ کو تفصیل بتاتا ہوں. کہا جا رہا ہے مظاہر علی نقوی صاحب کی گاڑی وہاں کیا کر رہی تھی, کیا انہوں نے ان کو شامل تفتیش کیا جائے مظاہر علی نقوی صاحب کو. یہ نون لیگ کا اس وقت سوشل میڈیا چلا رہا ہے, اور انہوں نے اپنے لوگ بھیجے تھے مظاہر علی نقوی صاحب نے کور کمانڈر ہاؤس پہ, یعنی جلا ہاؤس پہ حملہ کرنے کے لیے. وہ اس طرح کی بکواسی کرنی ہے, جو جس طرح مرضی پہ, تو یہاں چلا جا رہا ہے. اچھا, ان کو شامل. دوسری ایک روبینہ جمیل صاحب ہے, سابق ایم این اے اور گجرانوالہ سے ان کا تعلق ہے, اور انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ سابق جنرل کی بیوی ہیں, ایک کور کمانڈر کی بیوی ہیں, اور جن کو یاد ہے میں نے خبر بریک کی تھی, میں نے ہی سب سے پہلے یہ خبر بریک کی تھی, اس کے بہت دنوں بعد آئی ایس پی آر نے خبر بریک کی تھی کہ ایئرپورٹ سے ایک سابق جنرل کی مسز کو گرفتار کیا گیا. جی ہاں, وہی ہے روبینہ جمیل, ایم این اے بھی رہی ہیں. ان پر الزام لگایا جا رہا ہے کہ جو اسکواڈ کے لوگوں کی جو گاڑی, اسکواڈ کو آگ لگی تھی نا, جنرل جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب کے اسکواڈ کی گاڑی, اس گاڑی کو پیٹرول بم جو تقسیم کر رہی تھی, یعنی ایک ایم این اے بھی ہیں, سابق جنرل کی بیوی بھی ہیں, وہ پیٹرول بم تقسیم کر رہی تھی جن لوگوں نے اس گاڑی کو آگ لگایا, یعنی پیٹرول بم دینے والی وہ خود تھی. تو مطلب نقوی صاحب کو بھی رگڑا لگا رہے ہیں اس ایونٹ کے اندر, اور روبینہ جمیل صاحب کو بھی تگڑا لگا رہا ہے تاکہ وہ فوج کے ساتھ بھی ان کی دعوت سامنے آ جائے اور ان کے لابی یہ سب چیزیں ہو جائے. تو یہ کہا جا رہا ہے. تو بہرحال میں نے کہا یہ خبریں اس طرح مینیپولیٹ کرتے, اس طرح ٹوسٹ کرتے ہیں, تو آپ نے ان باتوں کا دھیان نہیں دینا, سننا ضرور ہے, ہاں, اپنے عقل کی میزان پہ تولنا ہے اور پھر اس کا فیصلہ آپ نے کرنا. ایون میں آپ کو اپنے ولاگ سے بھی متعلق یہ کہتا ہوں کہ ہاں آپ کو شک ہو تو کوئی چکر نہیں, جسٹ اگنور اٹ. میں اپنی طرف سے کوشش کرتا ہوں کہ میں پوری ایمانداری سے آپ تک خبریں پہنچاؤں. اچھا, عمران خان صاحب کو آپ کو پتا ہے کہ 9 مئی کے حوالے سے عدالت کی طرف سے بالکل مکمل کلیئر کلین چٹ مل گئی ہے نا, کیونکہ مزے کی بات یہ ہے کہ ایک ہی فیصلہ ہوتا ہے جو ہمیشہ ریفرنس کے طور پر استعمال ہوتا ہے, اور یہ کافی ہے اور قانونی دلیل بن جاتا ہے وہ فیصلہ. تو یہ دلیل ایسی چلتی ہے. اب اسلام آباد میں آپ کو پتا ہے اے ٹی سی کے جو جج ہیں, انہوں نے 9 مئی کے حوالے سے عمران خان صاحب کی نا 2 کیسز میں ضمانت کنفرم کی. تو کچھ چیزیں تو میں نے آپ کو کل شام میں بتا دی تھی, کچھ چیزیں مزید آئی ہیں تحریری فیصلے کے اندر, وہ بھی بہت سی چیزیں کلیئر کر رہی ہے. یعنی عمران خان صاحب ہر لحاظ سے کلیئر ہو چکے ہیں اور مکمل طور پر بری کر کے ضمانت دی گئی ہے. اور پہلے سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب نے ایک تو ندامت کا اظہار کیا, دوسرا انہوں نے کہا مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا, میں حراست کے اندر تھا. انہوں نے افسوس کا بھی اظہار کیا, مذمت بھی کی. یہ سپریم کورٹ نے کہہ دیا, تو اس لیے عمران خان صاحب کا 9 مئی کے حوالے سے کوئی تعلق نہیں. دوسرا یہ اے ٹی سی کورٹ کے ایڈیشنل جج ہیں جی, اور فرخ فرید بلوچ ایڈیشنل سیشن جج ہیں. اچھا, انہوں نے بھی مکمل بری کر دیا. 3 جملے سن لیں جی اور مزید, یہ میں نے آپ کو پچھلے ولاگ میں نہیں بتایا تھے کل کے. انہوں نے کہا یہ سمجھنا بھی عجیب ہوگا کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے 9 مئی کو خود کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے گرفتار کروایا. کتنی عجیب و غریب بات ہے کہ ہم لوگ یہ کہیں کہ عمران خان صاحب نے ایک پورا پلان تھا 9 مئی کے دن اسلام آباد ہائی کورٹ سے, یاد ہے وہ جو گھسیٹتے ہوئے رینجرز کے لوگ اور کمانڈوز لے کے گئے تھے ان کو. انہوں نے کہا یہ سمجھنے سے ہی عجیب ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے 9 مئی کو خود کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے گرفتار کروایا. مطلب آپ جھوٹ بول رہے ہیں نا, سیدھا انہوں نے بولا پولیس کو, پروسیکیوٹر کو کہا انہوں نے کہا 9 مئی کو عمران خان صاحب گرفتار تھے تو ان کو کسی مقدمے میں پھنسانا پولیس کی طرف سے مذاقہ خیز طریقہ ہے. یہ جج صاحب کہہ رہے ہیں. اپنی گرفتاری کرا کے پھر اپنے پر تشدد کرانا, یہ خفیہ پلان بھی عجیب ہے. یعنی آپ عمران خان صاحب پر کتنے الزام, کتنا کو پلانر بنانا چاہ رہے ہیں. انہیں کہ ساری چیزیں سمجھ سے بالا تر ہیں. اس مقدمے پی ٹی آئی چیئرمین کو نامزد کرنا بدنیتی ظاہر کرتا ہے. مکمل بری کر کے عدالت نے ضمانت دی ہے جی, اوورال کلیئر کیا. اب عمران خان صاحب کا بڑی سالڈ گراؤنڈ ہے جس پہ وہ چلیں گے جی, عدالتوں میں بھی, ملٹری کورٹس میں بھی. بلا لیں نا اب عمران خان صاحب کو, بلا لیں. پبلک میں تو ویسے ہی بڑے کلیئر ہیں وہ, تو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے عمران خان صاحب بتا سکتے ہیں کہ بھائی ہوا کیا تھا. پلاننگ میں نے نہیں, کہیں اور ہوئی تھی. فیڈ بیک سے متعلق دعا کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.